कहाँ से उठाया उन्हें? दुबई मुत्तहिदा अरब इमारात से। ये पिक्चर में 2020 को क्वेटा के जलसे में आपसे मिलने आई थी, ये पिक्चर लेकर आई थी। तो अब 2021 ये पिक्चर मैं वापस आपके सामने लेकर आई हूँ। क्या मेरा भी जिंदगी मैला बहुत सम्मी की तरह गुजरेगा? क्या मैं अपने माँ बाप के साथ जिंदगी गुजार नहीं सकती? क्या मैं अपने चाचा के लिए हर हमेशा मुजाहरे करती रहूंगी? क्या मैं अपनी माँ की गोदी में नहीं सो सकती? क्या मैं एक रात अपनी माँ के साथ नहीं सो सकती? क्या मैं अपनी माँ के हाथों से खाना नहीं खा सकती? क्या ये मेरी जिंदगी में नहीं लिखी हूँ? मैं इमरान खान से कहती हूँ कि आपने जो ये वादा किया था, ये वादा पूरा करें, हमसे मिलने आए, हमारे लोगों को बाजियाब करें। अगर नहीं लेकर आएंगे तो हम यहाँ से उठेंगे नहीं, क्योंकि 6 दिन से इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने हमारा भूख हड़ताली कैंप लगाया है, लेकिन अफसोस वो वहां तक नहीं आ सका। कल हम इस्लामाबाद प्रेस क्लब से डी चौक तक पैदल मार्च करते हैं और हमें मारा गया। मेरे भाई पे अगर कोई जुर्म है तो उन्हें अदालत में लेकर आए। आप अपनी टार्जो में क्यों रखा है इन्हें? इनका कसूर क्या है? हमारी खुशियाँ यही है, हमारी चैन यही है, हमारी सुकून यही है। हम आपसे कुछ नहीं मांगते। ये माए जो रात को सर्दियों में कांप रहे थे, लेकिन फिर भी अपना एहतजाज जारी रखा। आज फिर से ये माए यहाँ बैठने के लिए तैयार है, क्योंकि इनके दिल में वो दर्द है, वो हम नहीं सह सकते। बस मैं अब लास्ट में यही कहूंगी कि हमारे लोगों को मंजिल यहाँ पर लेकर आए, और इमरान खान से यही कहती हूँ कि वो आए, अपना वादा पूरा करें। मैडम, जाकिर मजीद की वालिदा जाकिर मजीद जाकिर मजीद स्टूडेंट ये तो नवाज़ी 13 महीने से तो पानी होती है तो वो मस्तुंगान 8 जून 2009 ओदे मस्तुंग औरंगाबाद आती तो ना वो तो इरा साथी है तरह को साथी तबसुर बारिश के जाकिर वो लापता करे साथी 12 साल कना हमारे मरीम नवाज ना शुक्रिया अदा किया कना हमारे कनी सर के या मंसिर माते तो इमरान खान ये मरीम नवाज इन शुक्रिया अदा की वंदना कुल्लना दा फस्यारी लुम्मत सुर कुल दुखटीन दर्दटीन उठता मां कफस कना वली टू मिसिंग ओदे 12 साल मारी कोदास कना और बात मेहरबानी कर मदद के कना मारी कसुफे ते सर की कने शुक्रिया। मैडम, अम्मा आपसे रिक्वेस्ट कर रही है कि हम यहाँ पे आप लोगों के आसरे पे आई हुई है। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग हमारी आवाज़ बनोगे और हमारे प्यारों की बाज़ियाबी में अपना किरदार अदा करोगे हम, और हमें ज़िंदगी भर की अज़ियत से निजात दिलाओगे। ये शो आज़ाद का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शबीर बलोच की बहन भी कुछ कहना चाहिए। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे दुख दर्द में यहाँ पर हमसे इजहार यकजहती के लिए आए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक लाचार बहन जिसके भाई को 5 साल पूरे हो रहे हैं, लेकिन उसका कुछ पता नहीं कि वो कहाँ है, वो किस हाल में है। हमें पता नहीं कि वो जिंदा है भी या नहीं। मैं जब भी घर में पहुंचती हूँ तो मेरी अम्मी पूछती है कि शबीर का कुछ पता चला है या नहीं। मैं हुकूमत से यही सवाल करती हूँ, क्या मेरी अम्मी का हक नहीं बनता कि वो अपने बेटे को देखे? जब मेरी अम्मी मेरे भाई के कमरे में दाखिल होती है तो उनके कपड़ों को देखती है, उनकी किताबों को देखती है, रोती है, कहती है
कि मैंने अपने बेटे को ना पढ़ाया होता तो अच्छा होता, क्यों मेरे साथ होता, वो कोई चढ़ावा होता लेकिन मेरे सामने होता, वो किसी बाग में फंस कर होता तो वो मेरे सामने होता, लेकिन मैंने पढ़ाई अपने बेटे को पढ़ाकर बहुत बड़ी गलती की। मैं हुकूमत से यही पूछती हूँ, क्या हमारे भाइयों को पढ़ने का हक नहीं है? मेरे भाई का जुर्म इतना था कि वो एक स्टूडेंट था। मैं इमरान खान साहब से यही पूछती हूँ, क्या मेरी ज़िंदगी में इसी प्रेस क्लबों के सामने एहतजाज लिखा है? मेरे छोटे मीराज की ज़िंदगी में इसी कैंपों में एहतजाज लिखा है? जब मैं घर से निकलती हूँ तो मीराज मुझे कहती है, अम्मा आज हम कैंप नहीं जाएंगे, मुझे घर में अपने भाई बहनों के साथ रहना है। तो मैं उसे देखकर वहीं पर टूट जाती हूँ। मैं बिल्कुल बिखर चुकी हूँ, मैं अंदर से टूट चुकी हूँ, लेकिन मैं अपने माँ बाप अपने भाई बहनों को देखकर खुद को संभालती हूँ। बड़ी मुश्किल से उनसे ये कहती हूँ कि हम अपने घर में खुशी से रहेंगे, एक दिन मेरा भाई जरूर आएगा, मैं अपने भाई को लेकर आऊंगी। अब जब मैं यहाँ पर आई हूँ, हमें 1 हफ्ता हुआ है, लेकिन आज तक हमें किसी ने नहीं पूछा कि आप यहाँ पर क्यों आए हैं, आप किस लिए आए हैं। हमने पहले तो ना कभी कोयटा देखी, ना कभी इस्लामाबाद, ना कभी कराची। मेरे भाई के लापता होने के बाद मैं दर बदर भटक रही हूँ। लोग मेरे पीछे हजारों बातें करते हैं, कहते हैं कि ये एक अकेली औरत यहाँ वहाँ भटक रही है। मैं उनसे यही कहती हूँ कि मैं पागल नहीं हूँ, मुझे कोई शौक नहीं है इस तरह सड़कों पे भटकने का। मैं उनसे यही कहती हूँ कि खुदारा मेरे भाई को बाजियाब करे, मैं अपने घर से नहीं निकलूंगी, मैं अपने घर में ही रहूंगी। 2016 से पहले किसी ने मुझे इन सड़कों पे देखा था? नहीं। 2016 में जब मेरा भाई लापता हुआ तो ये एक ऐसा दर्द है कि घर में बैठने भी नहीं देता। मैंने ये नहीं सोचा कि लोग मेरे बारे में क्या कहेंगे, मेरे माँ बाप मेरे भाइयों को कितने ताने मारेंगे। मैंने ये सोचा कि मुझे निकलना है, मुझे इन सब से लड़ना है, मुझे शबीर को वापस लाना है। मैं हुकूमत से यही दरख्वास्त करती हूँ, एक बार आप लोग खुद आर्मी चीफ वजीर आजम वहाँ अपने टार्चर सेलों में जाकर शबीर की मासूम आंखों को देखें। क्या वो गुनहगार हो सकता है? अगर हो सकता है तो आप यहाँ पर आकर हमारे सामने उन्हें सजा दें, हमें मंजूर है, लेकिन इस तरह सालों से उन्हें अजियत में रखना हमें बर्दाश्त नहीं होता। हम और इंतजार नहीं कर सकते, हम और दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकते। जब कोई खुशी का मौका आता है तो लोग अपने घरों में खुशियाँ मना रहे होते हैं, लेकिन हम अपने घरों में मातम मना रहे होते हैं। हमें आए हुए यहाँ 1 हफ्ता पूरा हुआ है, लेकिन हमें पूछने वाला कोई नहीं। मैं इमरान खान साहब से यही सवाल करती हूँ, क्या हम इस मुल्क के शहरी नहीं है? क्या हम इस मुल्क के शहरी नहीं है? क्या हम इंसान नहीं है? क्या हम आपको नजर नहीं आते? इस अम्मी मेरे आपको नजर नहीं आते, ये बूढ़ी माएँ आपको नजर नहीं आते, ये छोटा मीराज आपको नजर नहीं आता। खुदारा हमें इस अजियत से निकाल दे। आपसे दरख्वास्त करते हैं कि खुदारा आप भी हमारी फरियाद सुने, आप हमारी आवाज दुनिया तक पहुंचाएं, आप हमारे प्यारों को लाएं। हम आपसे यही उम्मीद रखते हैं। मैं मेरगुल मरी की बेटी हूँ। मेरे वालिद मेरगुल मरी को 14 सितंबर 2015 को हमारे घर सरियाब रोड से रात को 40 बंदे 10 गाड़ियों से हमारा गेट तोड़ के मेरे वालिद सो रहे थे, उठा के ले गए हैं। मेरे वालिद 18 ग्रेड के ऑफिसर हैं और 60 साल के हैं। वो कोई जवान नहीं है जो बर्दाश्त कर सके। हमने FIR भी काटा है और कमीशन ने MI को जिम्मेदार ठहराया है और कमीशन ने प्रोटेक्शन आर्डर भी रिलीज किए हैं। 4 महीने हो गए हैं, हम इसी इंतजार में हैं। अगर कमीशन के हाथ में कुछ है नहीं तो कमीशन बनाया क्यों है? मेरे दादी अपने बेटे के इंतजार में अपने बेटे को देखे बगैर चली गई। मैं 15 दिन पहले मेरे बच्चे की डेथ हुई है। मैं अपना गम भूल के यहाँ आई हूँ। मैं क्वेटा भी गई हूँ, कराची भी गई हूँ और 40 घंटे सफर करके यहाँ इस्लामाबाद आई हूँ। यहाँ कैपिटल सिटी है, हमें इंसाफ चाहिए। वो हमारे घर के बड़े हैं, हम बहुत तकलीफ में हैं। हमारे तालीम पर असर पड़ रहा है। हमारे बच्चे रोडों पर बड़े हो रहे हैं। लोग खुशियाँ मनाते हैं, हमारे बच्चे प्रेस क्लब में बैठे होते हैं। हम भी सम्मी की तरह यही पूछते हैं कि क्या हम यतीम हैं या अपने अब्बू का इंतजार करें।
मैं आखिर में तमाम हायर अथॉरिटी से ये अपील करूंगी कि मेरे वालिद मेहर गुल मरी को जल्द अज जल्द बाजियाब करें। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने कीमती वक्त निकाला हमारे लिए और हमसे मिलने आए। मेरा नाम हानी गोल बलोच है। जैसे कि कहते हैं कि बलूचिस्तान जो साइल और वसाइल से माला माल है, मैं उसी खत्ते की बदनसीब बेटी हूँ, जैसे कि इन माओ बेटियों की तरह। कहते हैं कि हमारे लोग, मैं मुख्तसर करके बोलूँगी क्योंकि टाइम शायद आपके पास ज़्यादा ना हो, हमारे लोग उठाए जा चुके हैं। मैं किसी की मंगेतर हूँ। जिस तरह कहते हैं कि बलोच की बेटियाँ घर से बाहर नहीं निकलती, लेकिन मैं वो वाहिद मंगेतर हूँ जो अपने मंगेतर के लिए कराची प्रेस क्लब के सामने, क्वेटा प्रेस क्लब के सामने, इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने एहतजाज कर रही हूँ। जो टॉर्चर सेल मेरे मंगेतर को उठा के लेके गए थे, मैंने भी देखी है वो टॉर्चर सेल, मुझे भी उठा के लेके गए थे 3 मत, मैं भी उस टॉर्चर सेल में रह के आई हूँ। आपको क्यों ले गए थे उठा के? बलोच होने का सजा तो मिलेगा, क्योंकि मैं बलोच हूँ। कोई जुर्म हमने नहीं किया था, हम कोई मुजरिम नहीं थे। हम बिला वजह ही हमें उठा के लेके गए थे, कोई जुर्म भी साबित नहीं हुआ, क्योंकि नसीम को वहाँ पे मारते रहे तो नसीम का यही बात था कि मैं कोई मुजरिम नहीं हूँ, मैंने कोई जुर्म नहीं किया। मुझे जब छोड़ा गया, मैंने जाके सिंध हाई कोर्ट में पटिशन भी जमा की, मैंने कमीशन में भी केस किया, मैंने एमनेस्टी इंटरनेशनल को भी केस भेजा और एहतजाज धरने कर करके मैं थक गई। आज मैं आई हूँ यहाँ पे, जैसे कि 7 दिन हमें पूरे हो गए हैं। हम यहाँ इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं और हम इस्लामाबाद में इसलिए आए हैं और इस तवक्को और इस उम्मीद से आए हैं कि हमें यहाँ पे सुना जाएगा, हमारे लोगों को बाजियाब किया जाएगा, क्योंकि मेरे जो मंगेतर है यहाँ पे हर लोग जो बैठा हुआ है उनकी आंखें अश्कबार है अपने प्यारों के लिए, और आप सबसे उम्मीद लगा के यहाँ पे आई है कि आप लोग उनकी सुनेंगे, उन लोगों को बाजियाब करेंगे और बाजियाब करने में आप हमारी मदद करेंगे। और हमारी इमरान खान से और हमारे कमर जावेद बाजवा से यही अपील है, हमारे लोगों को जो आप लोगों ने उठाए हैं उन्हें बाजियाब करें। अगर उनके ऊपर कोई जुर्म है तो कोर्ट कचहरियां आपके अपने हैं, लाए उन्हें पेश करें, हमारे वकील है। सजा अगर जुर्म उनके ऊपर आयद हो गई, साबित हो गई, तो आप भी चौराहे में लाके उन्हें फांसी दे, हमें मंजूर है। लेकिन इस तरह पाबंद सरासर रखना हमें मंजूर नहीं है, क्योंकि बलूचिस्तान में हर घर जल रहा है, बलूचिस्तान में हर माँ जल रहा है, हर बेटी जल रहा है, हर भाई जल रहा है। हमें इंसाफ चाहिए और हम इंसाफ के मुंतजर हैं और हम इंसाफ के लिए आए। शुक्रिया। मैडम, मैं मुख्तसर कहना चाहता हूँ, सारे फैमिलीज़ ने बात की, अम्मा बैठी हुई है, उसने बात नहीं की, वो उर्दू में बात नहीं कर सकती है, रो रही है। और कल भी अपने बेटे का जिक्र यहाँ किया था और यहाँ गिर के बेहोश हो गई थी। जान ज़ैब मोहम्मद हसनी उसका नाम है, 5 साल हो रहा है उसको क्वेटा से उठाया गया है, लेकिन अब तक बाज़ियाब नहीं हुआ। तो हम तंजीमी सतह पर मैडम आपके मशकूर है कि आपने हमारे दर्द को महसूस की, हमारे यहाँ पर आया और फर्दन एक लवाकिन की आपने दर्द सुनी। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप और आपकी तंजीम मिसिंग पर्सन के बाजियाबी के हवाले से अपनी किरदार अदा करेगा। हम जिस तरह सब लोगों ने जिक्र किया कि 7 दिनों से आए हुए, हम ये उम्मीद लेके यहाँ पे आए हुए हैं कि हमें सुना जाएगा, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि 7 दिन हमें हो रहा है और यहाँ पर हम लोग रात में सर्दी में भी हम लोगों ने धरना दिया था, लेकिन हमें नहीं सुना जा रहा है। हम चाहते हैं कि इस मसले को इंसानी हमदर्दी के बुनियाद पर देखा जाए, क्योंकि अगर एक बंदा मिसिंग होता है उसका पूरा फैमिली होता है, जिसकी वजह से वो ज़हनी करब, अजियत और बहुत से मुश्किलात का शिकार होता है। ज़ाहिर सी बात है, यहाँ आपके सामने कुछ वाक़यात भी आए, कुछ ऐसे यहाँ पे शादीशुदा ख़वातीन है, वो ये चाहते हैं कि हमें बताया जाए कि हम बेवा हो चुके हैं, कि हमारा शौहर ज़िंदा है। और इसके अलावा मैडम एक और चीज़ भी है कि कुछ ऐसे केसेस रिकॉर्ड हुए हैं, एक फैमिली का 8 साल से वो मिसिंग है, 5 साल के बाद उसकी बीवी ने दूसरी शादी की थी, 8 साल के बाद वो जब बाज़याब हुआ था, तो उसके मतलब कहने का मकसद ये है कि ये करब और अजियत है लोगों के लिए।
تو ہم آپ لوگوں سے گزارش کرتے ہیں، اگر ہمیں گورنمنٹ سن نہیں رہا ہے تو ہم آپ لوگوں سے اپیل کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ ان غم زدہ گھرانوں کی آپ لوگ آواز بنو گے، اور اس آواز کو آپ لوگ ایوانوں میں اور مختلف فورمز پہ آپ لوگ اٹھاؤ گے، تاکہ جو جبری گمشدگیوں کا مسئلہ ہے وہ حل ہو۔ ہمارا مطالبہ بھی آئینی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جن پہ الزام ہے آپ ان کو عدالت میں پیش کر دو، جو بے قصور ہے ان کو فوری طور پر رہا کر دو، اور جو اس دنیا میں نہیں ہے وہ ریاست کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ان کے خاندان کو بتائے کہ وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جبری گمشدگیوں کا مسئلہ ملکی قوانین کے مطابق حل کیا جائے۔ ہم آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لیں گے، ہم آپ کے مشکور ہیں اس امید کے ساتھ کہ آپ ہماری آواز بنو گی۔ اماں ہیں، ان کا بیٹا بھی ہے ایبٹ سے، بس یہیں سے آپ یہیں سے بولو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ میں اپنے الفاظ میں یہ بیان کر سکوں کہ میرے احساسات اس وقت ان کی دکھ بھری کہانیاں سن کے کیا ہیں، لیکن ہم سب میں سے جتنے لوگ بھی یہاں موجود ہیں اور جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، سب رشتوں میں بندھے ہیں، سب مائیں بہنیں بیٹیاں باپ بیٹے ہیں، ہم سب کو احساس ہے کہ یہ رشتے کتنے بڑے ہوتے ہیں۔ میں صرف ان کی بات سن کے یہ سوچ رہی ہوں کہ جب آپ کا پیارا کوئی چلا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کو پیارا ہو جاتا ہے، آپ کی نظروں کے سامنے ہو جاتا ہے، آپ اس کو مٹی کے نیچے دفنا کر آتے ہیں، قبر میں دفنا کے آتے ہیں، رہتی زندگی تک کبھی اس کی یاد انسان کو نہیں بھولتی، جینے نہیں دیتی، اس کی تکلیف انسان کے دل میں رہ جاتی ہے، لیکن اس انسان کا غم مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا غم ہوگا جو روز صبح اٹھ کر اپنے پیاروں کا انتظار شروع کر دیتے ہیں اور رات کو سوتے تک دروازہ دیکھتے رہتے ہیں، آنکھیں راستہ تکتی رہتی ہیں۔ اور ذرا اپنے اوپر اس کو طاری کر کے سوچیں کہ کسی بچے کو یہ نہ پتا ہو، یہ میں ابھی یہ بینر دیکھ رہی ہوں، ایک یہاں پر تھا وہ جو کہا ہے کہ میرے پوتے، آپ نے اٹھایا ہوا تھا، میرے پوتے اسکول میں ہیں، کیا بتائیں کہ وہ یتیم ہے یا ان کے بابا زندہ ہیں۔ مطلب جن بچوں کو یہ پتا نہ ہو کہ ہم یتیم ہیں یا ہمارا والد حیات ہے، جس ماں کو یہ پتا نہ ہو کہ میرا جو بیٹا ہے وہ زندہ ہے کہ مر گیا ہے، کسی بیوی کو یہ پتا نہ ہو کہ وہ بیوہ ہے یا اس کا شوہر حیات ہے، کسی بیٹی کو یہ پتا نہ ہو کہ اس کے والد زندہ ہیں یا نہیں زندہ۔ یہ ہم بات کرنے میں تو کر سکتے ہیں، لیکن ان کے کیا احساسات ہیں، ان کے دلوں پر کیا قیامت روز گزرتی ہے۔ اور کئی سالوں سے، یہاں 2008 سے میں دیکھ رہی ہوں کہ یہ ان کی جو ان کے والد ہیں وہ 2009 سے لاپتہ ہیں۔ آپ سوچیں کہ کتنے سال ہو گئے ہیں اور یہ لوگ روز اسی کرب سے گزرتے ہیں۔ یہ عزت والے لوگ ہیں، اپنے گھروں میں عزت سے رہنے والے لوگ ہیں، اور یہ اسلام آباد کی گلیوں میں، اسلام آباد کی سڑکوں پہ سردی کے موسم میں راتوں کو کھلے آسمان کے نیچے یہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی ان کے، میں سمجھتی ہوں، مجھے اس چیز کا احساس ہے، ادراک ہے کہ پہلے انسان کی باتیں بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں، بڑے بڑے سٹیٹمنٹس ہوتے ہیں، لیکن جب آپ کو اقتدار مل جاتا ہے تب انسان کی پرائیورٹیز بھی بدل جاتی ہیں، تب انسان کی مجبوریاں بھی سامنے آ جاتی ہیں۔ لیکن میں صرف اتنا پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا مجبوریاں جو ہیں انسان کی وہ اس کے فرض سے بڑی ہوتی ہیں؟ فرض جو ہے، چاہے آپ سلیکٹڈ ہیں، آپ کو جس طرح بھی بٹھایا گیا اقتدار میں، لیکن آپ کا فرض ہے، ریاست کا فرض ہے، ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے، ملک ماں کی طرح ہوتا ہے، آپ کا فرض ہے کہ اگر آپ ان کو یہ نہیں بتا سکتے یا آپ ان کے پیاروں کو واضح نہیں کر سکتے، آپ یہ تو کر سکتے ہیں کہ جن کے لوگ اس وقت ٹارچر سیلز میں ہیں، آپ ان کو بتا دیں کہ ان کے پیارے کہاں ہیں۔ آپ کی مجبوریاں ہو سکتی ہیں، ایجنسیز کی مجبوریاں ہو سکتی ہیں، میں ملک کی ایجنسیز سے بھی یہ کہتی ہوں کہ آپ کی بھی مائیں بہنیں بیٹیاں آپ کی اولادیں ہیں، آپ کے والدین ہیں، خدا کے واسطے آپ ان کو صرف یہ بتا دیں کہ ان کے پیارے مر گئے یا زندہ ہیں۔ وہ کچھ نہیں کریں گے، چپ کریں گے، رو دھو کے چپ ہو جائیں گے، لیکن ان کا روز کا جو ایک وہ قیامت ان کے دل پہ گزرتی ہے،
وہ تو اس کو تو قرار آئے گا. اور میں عمران خان صاحب کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پرائم منسٹر ہاؤس یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے, صرف 5 منٹ کا شاید راستہ نہ ہو. اور یہ بچیاں کہہ رہی ہیں, مجھے بتا رہی ہیں کہ یہ 1 ہفتے سے یہاں آ کر بیٹھی. آپ نے ایجنسیز کو جواب نہیں دینا, آپ نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا. یہ 22 کروڑ عوام جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آپ ان کے سر پہ ہاتھ تو رکھ سکتے ہیں, یا آپ کو صرف کہنے کے لیے یہی باتیں ملی ہیں کہ میں لاشوں سے بلیک میل نہیں ہوں گا. یہ لاشیں نہیں ہیں, یہ زندہ لاشیں ہیں, لیکن جیتے جاگتے لوگ ہیں. آئیں ان کی بات سنیں, ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں. میرا خیال ہے کہ وہ اسی بات سے ان کو تسلی ہو جائے گی کہ کم از کم کسی نے آ کے ان کی فریاد کو سنا ہے. اور اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم نہ آپ خود یہ اس قسم کے بیانات جاری کیا کریں کہ میں لاشوں سے بلیک میل نہیں ہوں گا, نہ آپ اپنے وزراء کو منع کر سکتے ہیں جو کہتے ہیں کہ مجبور لوگ جب سڑکوں پہ آتے ہیں, ڈی چوک میں آتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, تو آپ یہ کہتے ہیں آپ کا دل ہے, آپ کو خدا کا خوف نہیں آتا, آپ کا دل کانپتا نہیں ہے جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو کچھ آؤٹ ڈیٹڈ یا ایکسپائرڈ شیلز پڑے ہوئے تھے آنسو گیس کے, ہم تو وہ ٹیسٹ کر کے دیکھ رہے تھے. توبہ استغفار. میں مطلب یہ انسان کی باتیں آپ کی قبر تک آپ کا پیچھا کریں گی. اور پھر آپ یہ کہتے ہیں, آج میں کسی وفاقی وزیر کا, جن کا میں نام بھی لینا نہیں چاہتی, وہ آج یہ بات کر رہے تھے کہ بلوچستان میں ایسے ہو رہا ہے اور پنجاب تو یہ کرتا ہے. خدا کا واسطہ ہے, خدا کا واسطہ ہے, جو مظلوم ہوتا ہے اس کا کوئی صوبہ نہیں ہوتا. سندھی, پنجابی, کے پی کے کا بھی کوئی ہو یا بلوچستان کا کوئی ہو, مظلوم ہوتا ہے, اس کا کوئی صوبہ نہیں ہوتا. خدا کے لیے یہ لوگوں کے زخم پہ نمک نہ چھڑکیں. تو کم از کم آپ اپنے وزراء کو منع کریں کہ وہ ان کے زخموں پہ نمک نہ چھڑکیں, اور آپ آئیں ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں. میں آرمی چیف سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں, اور میں DGISI سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ آپ ہی کے ملک کے لوگ ہیں, آپ ہی کی بیٹیاں ہیں, آپ ہی کی مائیں ہیں. آئیں ان کے ساتھ بات کریں, ان کا جو مسئلہ حل ہو سکتا ہے اس کو حل کریں. جو ان کے لوگ زندہ ہیں ان کو کورٹس میں پروڈیوس کریں, اور جو زندہ نہیں ہیں کم از کم ان کو اطلاع دے دیں کہ وہ لوگ زندہ نہیں ہیں. اور روز محشر کو یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ کا خوف رکھیں. حکمران کی پوچھ بہت بڑی ہے. حکمران تو آپ حضرت عمر فاروق کی مثالیں دیتے ہیں نا, تو ان کا دور حکومت یاد رکھیں اور پھر اپنی طرف ایک نظر دوڑائیں اور شرم کریں. میم یہ بتائیے گا کہ جو کمیشن تھا اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں, جوڈیشری کا اس میں کیا رول ہے, اور کیا کوئی اس معاملے پہ کوئی لیگل کوئی ان کو اسسٹنٹ؟ ابھی آپ کے سامنے انہوں نے یہ بات کی کہ جب کمیشن بنا, کمیشن کی جو فائنڈنگز ہیں آپ نے ان کو مانا ہی نہیں, تو آپ جتنے چاہے کمیشنز بنا دیں. یہ کمیشنز جو ہے نا یہ آئی واش ہوتے ہیں بھائی. ان کا یہ ہوتا ہے ٹائم بائی کرنے کا طریقہ. ان کا حل ہو سکتا ہے, میں نے تو یہ کہا ہی نہیں ہے. اگر انہوں نے کوئی قصور کیا ہے تو آپ ان کو سزا دیں, آپ ان کو بتائیں ان کے گھر والوں کو کہ آپ کے جو فیملی ممبر ہے اس نے یہ قصور کیا ہے. لیکن اگر کوئی دنیا سے چلا گیا ان کو اطلاع تو کریں. یہ ان کا بیسک حق ہے, یہ ہیومن رائٹس ہیں. آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ کا پیارا ہے بھی نہیں, ہے بھی یا چلا گیا دنیا سے. جیسے آپ نے بھی کہا کہ حضرت عمر فاروق کی یہ مثالیں دیتے ہیں, تو گزشتہ دور حکومت آپ کا تھا, ابھی یہ بتا رہے تھے 2015 میں, 2016 میں, اس سے پہلے 2009 کا بھی آپ نے خود ذکر کیا کہ لاپتہ افراد ہوئے. اس وقت حکومت نے کیوں اقدام نہیں اٹھایا؟ ایک چیز, اس وقت عمران خان اظہار یکجہتی کے لیے آتے تھے, آج آپ یہاں پہ اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں. کیا صرف اظہار یکجہتی سے ان کا یہ مستقل مسئلہ حل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس کا حل کیا ہے یہ بتائیے گا. دیکھیں, میں اس وقت سوائے اظہار یکجہتی کے اور کچھ نہیں کر سکتی, اور میں صرف ان کی بات سن سکتی ہوں, ان کو یہ احساس دلا سکتی ہوں کہ یہ بلوچستان سے ہیں, لیکن یہ اکیلے نہیں ہیں. بلوچستان سے اگر یہ ہیں تو یہ ملک کی بیٹیاں ہیں, ملک کی مائیں ہیں. اور پنجاب کے جو لوگ ہیں یا باقی صوبوں کے جو لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں. بلوچستان جو ہے وہ زخمی صوبہ ہے, اس کے شکایات جو ہیں وہ ٹھیک بھی ہیں, لیکن جب آپ کا کوئی صوبہ ناراض ہوتا ہے, اس کی تکلیفیں ہوتی ہیں, اس کی جینوئن شکایتیں ہوتی ہیں, تو آپ ان کو دھکا دے کر پرے نہیں کرتے, آپ ان کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اگر اقتدار کے بعد, میں اپنی بات کر رہی ہوں, اپنی جماعت کی بھی بات کر رہی ہوں, اگر اقتدار کے بعد آپ اتنے مجبور ہو گئے ہیں
کہ آپ اپنے بیسک فرض کو بھول گئے ہیں. آپ بے حس ہو جاتے ہیں. آپ اپنی جو فرض ہے آپ اسے ادا نہیں کر سکتے. تو ایسے اقتدار سے اقتدار میں نہ ہونا اچھا ہے. یہ بتائیے گا کہ میاں نواز شریف صاحب بھی یہاں مسجد میں آئے تھے 2010 میں آئے تھے اور انہوں نے 50 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان بھی کیا تھا لواحقین کی فیملیوں کے لیے کہ جن کے گھروں میں چولہا نہیں چل رہا ان کی مشکلات کچھ کم ہو سکے. لیکن اقتدار میں آنے کے بعد جب یہاں چودھری نثار صاحب وزیر داخلہ تھے تو آمنہ مسعود جنجوعہ جو ہے ان کو یہاں پہ لیڈیز پولیس نے گھسیٹا اور دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا تھا. لیکن میاں صاحب کی انٹروینشن پہ رات کو مقدمہ خارج ہو گیا تھا. آپ سے صرف یہ پوچھنا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو دوبارہ موقع دیتا ہے اس ملک کے اقتدار کی گدی پہ بٹھاتا ہے تو آپ کی کیا پالیسی ہوگی کہ ان لوگوں کے مسائل کا کوئی حل نہیں کر سکے؟ وہ پالیسی میں نے ابھی آپ کو بتا دی کہ اول تو یہ نہیں ہونا چاہیے. ایسا سلوک اپنے ہی لوگوں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. ہاں اگر آپ کا کچھ سیکیورٹی کی مجبوری ہیں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی نے کوئی جرم کیا ہے, کوئی اس میں ملوث ہے, تو اس کا ایک طریقہ کار ہے. اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ رات کو اس کو گھر سے اٹھا کے لے جائیں اور 10 سال تک آپ اس کے گھر والوں کو یہ نہ بتائیں کہ آپ کا پیارا ہے کدھر. کم از کم دیکھیں, کم از کم جو بھی ان کا جہاں بھی جو بھی اسٹیٹس ہے ان کا, وہ زندہ ہیں یا مر گئے ہیں یا ٹارچر سیلز میں یا کہیں بھی ہیں, کم از کم ان کے گھر والوں کو بتا دیں تاکہ ان کو چین آ جائے. اور پھر دوسری بات یہ کہ عدالتیں ہیں اس ملک میں. اگر آپ شو آف ہینڈز کا اور اوپن بیلٹ کو عدالت میں لے جا سکتے ہیں تو عدالتیں کھلی ہیں, ان کے مقدمات عدالت میں چلائیں, لوگوں کو پتہ چلے. اب آپ کو سینٹ کے الیکشن جب آپ نے چوری کیا اس وقت آپ کو شو آف ہینڈز یاد نہیں آیا. اب آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہار جائیں گے یا آپ کے لوگ چلے جائیں گے تو آپ ان کا مقدمہ سپریم کورٹ میں لے گئے, تو ان کا مقدمہ بھی لے جائیں عدالتوں میں. عدالتیں بنی ہوئی ہیں, دہشت گردی کے لیے بھی بنی ہوئی ہیں, ہر چیز کے لیے بنی ہوئی ہیں, اسپیشل کورٹس بنے ہوئے ہیں. آپ لے کر جائیں, لوگوں کو پتہ چلے کہ واقعی قصوروار ہیں یا آپ سے غلطی ہوئی ہے. اور میں یہ بھی بتا دوں, مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے, مجھے خود بلوچستان سے یہ پتہ چلا ہے کہ ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں یا زیادہ تر ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کچھ نہیں کیا اور غلطی ہو گئی ہے, اور وہ یا تو بیچارے اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے, کچھ بھی ہو گئے. ان کو بتا دو بھائی, بس میں اتنا چاہتی ہوں. اچھا میم, ایک دہائی سے یہ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, جو راستہ آج آپ حکومت کو دکھا رہی ہیں, یہ آپ کے وقت بھی یہ آپشنز کھلے ہوئے تھے, تو آپ کے راستے میں رکاوٹ کیا چیز تھی؟ میں ان معاملات کو نہیں جانتی. میں یہ ضرور سمجھتی ہوں کیونکہ میں نے دور سے دیکھا ہے, مجبوریاں ہیں, ہوتی ہیں, لیکن فرض سے بڑی مجبوری نہیں ہوتی. میں نے جو بات ابھی کی میں دوبارہ کروں گی کہ اگر کوئی مجبوری ہے, اگر اس میں کوئی چیز بھی آڑے آتی ہے تو ان کو اطلاع کریں, ان سے بات کریں, اور اگر آپ وہ بھی نہیں کر سکتے تو 5 منٹ کا راستہ ہے, آئیں اور ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں. نہیں آ سکتے اپنے کسی وزیر کو بھیجیں, نہیں بھیج سکتے تو کم از کم ان ہیومن سٹیٹمنٹس ایشو نہ کریں جن سے لوگوں کے دل جو ہے وہ چھلنی ہو جائے. حکمران ہر چیز نہیں کر سکتے, مجھے اندازہ ہے, لیکن کم از کم سر پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں. مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے, مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے. کیا ہو سکی نہیں, ابھی انہوں نے بتایا, ابھی انہوں نے آپ کے سامنے بتایا کہ آمنہ صاحبہ کے اوپر, جنجوعہ صاحبہ کے اوپر پرچہ کٹا, ان کو گھسیٹا گیا, اور اس وقت کے پرائم منسٹر نے فوراً اس کو واپس کیا. یہ تو کر سکتے ہیں نا. میم اتنے سالوں سے آپ برسوں میں رہے ہیں, اگر نیکسٹ ٹائم فیوچر اگر آپ آتی ہیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کی بنیادی ضروریات پوری کریں گی, یا ابھی تک پاکستان کے ملک میں لوگوں کی بنیادی ضروریات پوری ہو رہی ہے, انسانی حقوق لینے کے لیے روڈ پہ بیٹھے ہیں؟ ذرا تھوڑی دیر میں آتے ہو. دیکھیں, حکومت کا بیسک فرض جو ہے نا, بیسک فرض وہ اپنے لوگوں کی زندگیوں کو بہتر بنانا ہے. اب میں یہاں پر کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتی, لیکن جہاں لوگ بیسک اپنی جو نیڈز ہیں, کھانا پینا, ادویات, علاج, جب اس کی دہائیاں دے رہے ہوں, اور یہاں آ کر ہر طبقہ, کیا وہ مسنگ پرسنز ہیں, یا وہ سرکاری ملازمین ہیں, یا وہ لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں, یا ڈاکٹرز ہیں, کچھ